الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. صل على محمد آل محمد وعجل فرج آل محمد بآواز بلند صلوات. دعائے وارث کائنات تو لٹورا قبول فرماوے. بائدہ پر خلوص اہتمام بارواں بادشاہ اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوے. مومن مومنات جو بیمار ان مالک صحت دے وے. مرحومین دے اللہ پاک درجات بلند فرماوے. بالخصوص بانیان دے جملہ مرحومین دے ذکر حسین دے صدقے اللہ درجات بلند کرے. بادشاہ دا ظہور ہوے. بی بی دا گھر وسے. تواڈیاں ساری اکھاں دیکھن. صلوات پڑھو. میں ذکر پاک شروع کراں. بابا سارے صلوات پڑھائے. بابا سارے اعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين. صلوات وعلى اخيه ووزيره وخليفته وابن امه امير المؤمنين. صلوات على سيدة الجليلة المخدومة المقدسة الطاهرة المطهرة عالمة العاملة صديقة الكبرى المدفونة سرا جل دفنوي دلي ويراتاي والمغلوبة دارا لدى لطي چٹھا دی آئی سیدت النساء العالمین. کھمد کر کے صلوات میری لاش نچا میں اکبر نہا تے عباس نے نو الوایا میں دہداری آجیویں نہیں بننے حکم کرنے. بابا اللہ تو وسطہ رکھے. وقت پڑا سوجی نواز زیادہ کر بچہ میں دہداری آجیویں تے کے دلیا تسا اوکھا اکبار بسم اللہ کرے والی یاد میری لا Yeah.
بسم اللہ کرا بابا ہر بندہ رو پیے غالیا دیو کیڑی فوج جندا میں جرنا الا آنکھیں قدماں تے ہاتھ لا کے نہیں سمجھا دی کیوں چپ بیٹھا اکبر جائے پتر بسم اللہ بھائی بسم اللہ بڑا ہاتھ کیوں بنتا ہے ہاتھ لاگے نہیں سمجھا دی کیوں ہے چپ بیٹھا اکبر جائے پتار میں بسم اللہ کرا بابا ایڈے سونے رو پے ہو جلسے دی مجلے سے بابا کافی ذاکر ہیں بھائی تکی باس ہی بیٹھے ہیں بھائی جان بھی بیٹھے ہیں ایک شعر قصیدے دا اُدھے بعد جتنا اکسو مصحب جا پڑھ سو صلوات تو جی پڑھو سارے خشو خضو نال ایک صلوات پڑھو
ولا ہی تکلیف کرو صلوات پڑھو تواری بابا گل ہو گئی ہے جب بات تھی سی تواری نال ہیں گزارے سے ہو گئی ہے ٹھیک ہے بسم اللہ اچھی صلوات پڑھو سارے بابا میں آ لیے میں گزارش کی تھی یہ میاں لیے سارا تو گھر ہے میں تو پہلے بھائی کو آخا میں پہلی پہلی مجلس میاں علی تھائی پڑھی ہے اللہ پاک درجات بلند فرماوے مرحومین دے جڑے بارگاہ دے ایرے اٹاں رکھ کے ٹر گئے اللہ پاک انہاں دے درجات بلند کرے اللہ پاک تو کو وسطہ رکھے سنی شی آباد ہو ایک شعر قصیدے دا پڑھوں بابا اچھا اگلی گال ہے قصیدے آندر میں کو آج کی وائیں بدھے پائے وے خیرے مردیاں والے چاچا ملنگ استاد جی آج باہروں بیٹھے وے خیرے لکھ دفعہ بسم اللہ کرنا اتھاب ہے تو سنین در نائے حیدری حسین دا ذکر رانہی رانہی ایدے ہومن دا وعدہ ہے میرے اللہ دا سچی گال سچی نارا علی جگہ کے ہم پہچان کرتے ہیں مومن الگ اور الگ شیطان کرتے ہیں نامی علی سن کر جس کے ماتھے پہ آ جائے بال موزی پہ لانت بھی حسب بھی بیدان کرتے ہیں حیدری واہ ملانگ واہ ملانگ دی پاور وڈی ہوں دی ملانگ فارسی دا لفظ ہے استاد جی ملانگ فارسی دا لفظ چھویں امام دا ایک ملانگ ہے او مدینے دی گلی چ ویندا پی آئی میں ملانگ دی پاور نسن لگا ہک مائی ہک بی بی ہک مستور کپڑے سکیندی کھڑی آئی چھت تے نال چھ ماہ دا بچہ چاہی کھڑی ہے وہ کپڑے جو سٹن لگی تھی اُدھا خیال اگاں پیچھا تھیے بچے اُتھو دھرک چلی تھے ہائی تھا چھیاں مہینہ دا انہوں اے ملنگ ویندہ پی آئی آکے اللہ اکبر برے نئی بکی بچہ ہوا اج کھڑ گئے اُتھائیں رک گئے پورا مدینہ کٹھا تھی گئے ہوں آکے اساں تھا ہی کوئی گندے جائیں کپڑا جلے دھیا سے تھی ڈنڈا شنڈای چاہی بدہ ہوندہ آئی اے تو کوئی ولی ہے ہوں آکے نہیں بھائی میں ولی نا میں ولی دا نوکو نا حیدری ہوں آکے عمل کیڑا کی تھی یا علی اچھا ہوں آکے راہ دیتا سائیں مدینے چاہیں تو کیڑا عمل کرنے سارے تو وکھرا کہیں لے آنے پیسی علی نماز تے نماز شہیں لے کون ہے ہوندہ اسا مسلح رڑک گئے ہیں تے تو کہیں لے ہوندے کہیں لے نہیں ہوندہ تے یہ تائیں کیڑا عمل کی تے ہوں آکے با میں کو جی میں چھی میں آکھ ہے میں اوہ میں کی تے اب جو ہے میں کو جی میں آکھ ہے سنہ بھائی اللہ دی ای میں اطاعت کرنی ہے میں زبانی نہیں کی تی میں کردار نال کی تی ہے میں آج اپنے آپ کو آکھے دیکھا عظمات صحیح تو جو ہر لے ہوں دی اطاعت کریں دیں دیکھا او سا کو یاد رکھی گئے دے میں ہوں دا نا چاہے بچہ کھڑ گئی ہے توجہ ہے ہاں صلوات تجھی پڑھ دیو ملنگا چھ بڑی پاور ہے بابا ہوئے ملنگ ہوئے ملنگ ذاکر ہی بڑی پاور ہے ہوئے ذاکر مومن ہی بڑی پاور ہے
مومن ہوئے ایویں جیویں مدینے والا آکھ ہے کچھ کمیاں بیشیاں تے سارے بھی تھی ویندیاں انسان جو ہیں گناہگار ہیں بار پاکاں کوئی تھو منی ودا ہوئے معروف کر خیدل نے ذکر سنو ہویا بندے آ گئے انہاں کے زمینہ کو ڈھا لگ گئی ہے تے دریا سا کو کھانا ہے تے ہوں آکھے ہون ہوں آکھے وہ اٹھویں بادشاہ کول کوئی پھول تویز گھندے ہیں یا دعا منگ ویندے ہیں یا پہلی مانڈ رہ ون یا سارے تے رقبے ویندن ہوں آکھے کام چھوٹا جھیئیں بادشاہ کو تکلیف نہ دیں دے یہ میں تو کو کر رہے ہوں یہ ملنگ گئی ہوں آکھے تو سا کو تا کام نہ لے جیڑھا ہی کر رہے ہوئے ہوں آکھے لگے ونجو دریا دی کمر تے کھڑ کے اکھائے مروف پی آدھائی میرے سیر دا واسطہ ہی پرہ ہٹ وانی بابا ملنگ دریا ہٹ گیا تے او بادشاہ جان دیتا ہے چھیویں مہینے وہ بندے وت والا ہے تو اگے تھوڑا خمس لینے انہوں چوکھا چاہی ودیا نال معروف دا حصہ ہی چاہی ودیا اٹھویں پوچھا ایڈا کوئی کام کیتا ہی ہوں آکھے جی اسیں دریا پچھا ہٹا ہے ہمیں آکھے بڑے کام مدہ کرنے ہوں آکھے سی میری کیڑی پاور ہے سیر دا واسطہ لیتا میں اٹھویں آکھا تیرے سیرے کوئی خاص گاہ لے ہوں آکھے کتما سال ہے جتی جو سیر تے بدھی ودا اے پتہ کیتا میں چھڑی چاہی ودائیں یا ایدہ کوئی اثر تھی ہے ملنگ بابا ملنگ ملنگ ہونن ہاں سلوات تجھی پڑھو میں اگے بھائی مقصود کو آدھا پیامی تے بابے کون بھائی اے کچھی تے میاں علی لجپال علاقہ ہے بلہ ممبر حسین تے جے کو کوئی نہ سنے اے سن دیں اللہ گواہ ہے جیڑی ساری چھوٹی زاکری ہے ہی اونے لے نہ سنے ہن ہاتھ ہی نہیں لین دے بتا سن بھائی اے بڑے زاکر بن گئے ہیں بھائی دعوے تے نہیں کریں دے زاکر اساں بن گئے ہیں ٹھیک ہے ہاں سلوات سارے پڑھ لو اے اساں گزارش کی دیئے بابا ہر کہیں کو اپنے پیر سلامت ہر کوئی اپنے پیروں نے تعریف کرے جیویں جیویں انہاں دے پیروں کو میرے اللہ نے جوہر دتے ہر کہیں کو اس طرح تو میرے مالک دتی ہیں نا بابا سیدہ اے منبر جھولی چاہی کھڑا میں شلل دی ہر کوئی اتھائیوں میں جتھا جیندے جیندے پیروں میں سی اللہ بھاوے بابا اتھائی ہیں انجھتا سارے بادشاہ جلوہ فگان ہوئے اگر چاہیں زمین کو
جعفری آن رب ہے اندھے کوئی ہو جائے نارے مارے جو کوئی پتہ لگتا ہے میں کوئی ککھ دا نہیں بھی لگتا قرآن چا چوا اللہ اکبر یا رسول اللہ حیدری علی ولی اللہ میں کوئی قصیدے بھی بابا صرف دعا دیں خیبر دا میدان ہی کیت ہک بیا وہ میں چھوڑ دیتا جو بھائی پڑھ سی وچ مشکل دے جعفری پڑھ دینا میں واسطے نہیں پڑھا میں پڑھا تو حسد ہی چاہ ونا بھائی اندھا اعلان سنا سٹیج شروع تھی گی آن دا میں کوئی ہے خیبر دا میدان مولا علی کو پوچھنے تو سا مٹی سے کیوں بیٹھے رہن دے وے علی یاد ہے جڑا مٹی دے بیٹھو وے ڈھان دا نہیں خیبر دا میدان گزر گئے ہوں تالیلی نبی دی فوج لردی رہی لیکن خیبر فتح چلی میرا تالمیر دی رحمت سروں دستا اور لہائی پیرو نہ لائن لہائے پالے والے لڑا کے یہ رہ گئے تب بانگھانے نہیں مل دیاں خیبر فتح نہیں تھی دا تیری باسے میری باسے میری تیاری مدینے دو اللہ دے جلیہ مٹھا مدد دا نائی علی بابا جلی آکھا نبی صدا علی خیبر جایت وقت ہویا کیا ہے مارا مل دھیان دے پردے ہونے روانا لے تیڑا وقتی امان وچ لنگے پیا وطن میں ہنتا کر چاہا تبدیل ہنجو دا اللہ بھاوے تسا وستے رہو تر یہ جوانی سلامت ہوئے پیا وطن میں صاحب پڑھ دارا تھا بھائی غلام اصغر پیا وطن میں دائیں ہون چاہ کر چاہ تبدیل ہنیولا 2000 دفعہ میں پڑھا بھائی جان میں یاد آ رہا نہ ارباں پتیوں میں بھینی کروڑا پتیوں میں بھینی بھیرا ہوں مزدور سال بعد 6 ماہ بعد 15 دیاں بعد مزدور بھیرا امیر بھین دے گھر ونا
ਹੱਥ ਨਾ ਵੈ ਸੀ ਸੱਚੇ ਸੱਚਾ ਦਾ ਕਹਣਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਆਪਣੀ ਹਸੀਅਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਭਰਾ ਗਿਨ ਵੈ ਸੀ ਭੇਣ ਕੋਈ ਤਾਂ ਗੋ ਸੀ ਜੋ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਰੇ ਭਰਾ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਅਲੀ ਜ਼ੈਨ ਉਲਾਬਦੀਨ ਭੇਣ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਮਸੂਆ ਦੀ ਗਿਰ ਢੱਲੀ ਆਈ ਏ ਵਾਹ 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 ਭਾਈ ਅਸਰ ਪੀਓ ਦੇ ਕਾਤਲ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਭੇਣ ਦੀ ਕਬਰ ਦੇ ਪਵਾਨ ਦੀ ਬੈਠੇ ਕਬਰ ਕੁਹਾ ਨਾ ਲਾ ਕੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਉੱਠੀ ਸ਼ਿਮਰ ਤੂੰ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਦੁਆਰ ਘਿਰ ਆਇਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਦਰਦਾਂ ਦੀ ਗਮਖਾਰੇ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਿਭੇਦੀ ਰਹੀ ਤੇਰਾ ਆਵੇਦ ਸ਼ੁਕਰ ਅੱਲਾ ਭਾਵੇਂ ਤੂੰ ਸਮਝਦੇ ਰਹੋ ਬਾਬਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਾਬਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਭਾਈ